अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ख़ान इस निज़ाम से कई कदम आगे की सोचते हैं। यही वजह है कि आज दिन तक ख़ान या पीटीआई को सियासी तौर पर माइनस नहीं किया जा सका। रियासत ने ख़ान के ख़िलाफ़ जो कुछ सोचा, ख़ान ने अपनी सियासी चालों के ज़रिए रियासत के तमाम तर मंसूबों को नाकाम बनाया। आज ख़ान के हक़ में एक और ज़बरदस्त फ़ैसला चला गया है। पीटीआई के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है। यूँ कह लीजिए कि पिछले 2 सालों में ये पहला मौका है जब पीटीआई के कारकुनान ने भी सुख का सांस लिया होगा। ताकतवर इदारों की इंतहाई करीबी शख्सियत के हवाले से एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया गया है। अब सब कुछ पीटीआई या ख़ान के हक़ में बदल सकता है। ख़बर की तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। देखें, मैं क्यों इतने यकीन से कह रहा हूँ कि अब सब कुछ ख़ान के हक़ में बदल सकता है, इस सवाल का जवाब मैं आगे चलकर बताऊँगा। पिछले 2 सालों में पीटीआई या ख़ान के लिए सबसे बड़ी मुश्किल ये रही कि ख़ान किसी पर एतमाद नहीं कर सके। पीटीआई के कारकुनान किसी पर एतमाद नहीं कर सके। पहले शेर अफजल मरवत थे, वो पीटीआई के कारकुनान को लारे लगाते रहे। फिर गंडापुर इस्टेब्लिशमेंट के साथ ख़ान के हवाले से बातचीत करते रहे। दरमियान में बैरिस्टर गौर ख़ान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बातचीत करते रहे। ये वो तमाम लोग थे जिनके हवाले से पीटीआई के इनर सर्कल्स में डाउट थे। कोई एक ऐसा शख्स नहीं था इन तमाम लोगों में जो ख़ान के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट के साथ बराबरी की सतह पर बातचीत कर सके, यानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कॉन्फिडेंटली ख़ान को लेकर गुफ्तगू कर सके। पिछले चंद घंटों में ख़ान ने 3 फैसले किए। वो 3 फैसले जिसने शहर इक़्तिदार में हलचल मचा दी। उनमें एक फ़ैसला ऐसा है जिसने नून लीग की बाकायदा नींदें हराम की हैं। वो एक फ़ैसला जो पीटीआई के लिए सारी गेम बदल सकता है। वो एक फ़ैसला जो पीटीआई के कारकुनान के लिए अब तक की सबसे बड़ी खुशखबरी होनी चाहिए। और वाकई पिछले 2 सालों में ये पहला मौका होगा जब पीटीआई के कारकुनान सुख का सांस लेंगे। इस एक फ़ैसले की तफसील मैं बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं 2 फैसले जो ख़ान ने किए हैं वो बता दूँ। एक तो अडियाला जेल में बैठकर ख़ान बाहर की सियासी सूरत हाल को बखूबी जानते हैं, और कई लोग तो ये दावा करते हैं कि ख़ान बाहर रहने वालों से ज़्यादा बाखबर हैं कि बाहर चल क्या रहा है, कौन सा प्लान कब नाफिजुल अमल करना है, किसको क्या जिम्मेदारियां देनी हैं। या ये ख़ान को अडियाला जेल के उस 8x10 के सेल में बैठकर बखूबी अंदाज़ा है। और ख़ान ने अपनी सियासी चालों से हमेशा ये साबित किया। अभी 2 दिन पहले ख़ान ने बैरिस्टर गौर को पार्टी की चेयरमैनशिप से हटने का हुक्म दिया। कई लोग ये मंजर कशी करते हैं कि ख़ान के साथ जब बैरिस्टर गौर अडियाला में मुलाकात के लिए गए तो ख़ान ने बैरिस्टर गौर को कहा कि बैरिस्टर गौर, फौरी तौर पर अपना इस्तीफ़ा लिखो, मैं तुम्हें पार्टी की चेयरमैनशिप से हटाता हूँ। उधर चले जाओ, पेन कागज़ लो, अपना इस्तीफ़ा लिखो और अभी के अभी पार्टी की चेयरमैनशिप छोड़ दो। बैरिस्टर गौर ने इमरान खान को कुछ कानूनी मामलात के हवाले से ब्रीफ किया कि अगर मैंने पार्टी की चेयरमैनशिप छोड़ दी तो पार्टी डिसॉल्व हो सकती है, क्योंकि मैं बतौर पार्टी चेयरमैन इस वक्त पीटीआई के कई केसेस में अदालतों में पेश हो रहा हूँ। इमरान खान ने कहा कि फौरी तौर पर आप उन केसेस को निपटाएं और ये ओहदा छोड़ें, क्योंकि खान ने बैरिस्टर गौर से पार्टी चेयरमैनशिप का ओहदा वापस ले लिया और ख़ुद को पैटर्न एंड चीफ डिक्लेयर कर दिया। यानी तमाम तर इख्तियारात फैसलों का वो पहले भी खान के पास था, लेकिन अब इंतज़ामी तौर पर सब चीज़ें खान ने अपने कंट्रोल में ले ली। अब कोई ये तवक्को नहीं कर रहा था कि खान इतना बड़ा फैसला भी कर सकता था। ये एक खान की सियासी मौक़िफ़ था जिसने शहर इक़्तिदार में बहुत से लोगों को परेशान किया। फिर पिछले चंद घंटों में खबर आई कि अमजद खान नियाजी, उनको अपना सियासी कोऑर्डिनेटर मुकर्रर कर दिया है खान ने। जो एक फ़ैसला पिछले चंद घंटों में खान की जानिब से लिया गया, जिसकी मंजूरी रात गए खान ने अडियाला से दी, जिस एक फ़ैसले ने वाकई नून लीग पर क़यामत बर्पा कर दी, वो है ताकतवर इदारों की इंतहाई करीबी शख्सियत के हवाले से। वो फ़ैसला जो कोई वाकई नहीं सोच सकता था, वो इमरान खान ने किया। ज़ुबैर उमर, मुस्लिम लीग नून के साबिक गवर्नर सिंध, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ के इंतहाई करीबी आदमी, ये वो आदमी हैं जिन्होंने जनरल बाजवा से डील ब्रेक की थी। मरीम नवाज और नवाज शरीफ उस वक्त जेल में थी। ज़ुबैर उमर खुद इस बात का इतराफ़ करते हैं, इसकी तस्दीक करते हैं, और जनरल बाजवा भी तस्दीक कर चुके हैं कि ज़ुबैर उमर ने मेरे और नवाज शरीफ के दरमियान जो इख्तलाफात थे उन्हें दूर किया, और ज़ुबैर उमर ही पैगाम लेकर मरियम बीबी का हमारे पास आए थे। ज़ुबैर उमर के नाम की मंजूरी खान ने दे दी है कि वो पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। अब से कुछ देर पहले एक टीवी चैनल पर ज़ुबैर उमर ने इंटरव्यू दिया। ज़ुबैर उमर से पूछा गया कि क्या आप वाकई पीटीआई में जा रहे हैं,
تو زبیر عمر نے اس خبر کی تصدیق کر دیا. تو زبیر عمر آفیشلی پی ٹی آئی میں جا رہے ہیں. اب وہ بات جو شروع میں نے کہی تھی کہ میں کیوں اتنے یقین سے کہہ رہا ہوں کہ اب سب کچھ خان اور پی ٹی آئی کے حق میں بدل سکتا ہے، اس جملے کا جواب سن لیں. دیکھیں پچھلے 2 سالوں میں خان کے لیے یہ بہت بڑی مشکل رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کون کرے گا. تمام تر دروازے صرف اسی ایک وجہ سے بند رہے کہ کوئی بھی ایک ایسا کریڈیبل آدمی نہیں تھا، تگڑا آدمی نہیں تھا جو خان کے حوالے سے یا خان کے بہاف پر اسٹیبلشمنٹ سے بات کر سکے. پہلے تو مجھے آپ لوگ بھی بتائیں کہ زبیر عمر کی پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ زبیر عمر جو اسد عمر کے بھائی ہیں، اسد عمر پہلے تحریک انصاف میں تھے، مشکل وقت آیا تو وہ چھوڑ کر چلے گئے. تو زبیر عمر کی تعیناتی یا شمولیت اس حوالے سے بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ زبیر عمر کے مقتدر اداروں کے اندر ایک اچھی خاصی سے ہے. یہ میں آپ کو خبر کی بنیاد پر بتاتا ہوں کہ زبیر عمر اور اسد عمر کی بھی، زبیر عمر کی تو خاص طور پر بہت اچھی سلام دعا ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی موجودہ لیڈرشپ میں بھی زبیر عمر کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، ان کی بات سنی جاتی ہے. اور کئی لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ زبیر عمر سے ابھی بھی مشورے کیے جاتے ہیں، حالانکہ وہ نہ کسی سیاسی جماعت کا حصہ ہیں. وہ نواز شریف اور مریم نواز کو چھوڑ چکی ہیں، اور نواز شریف اور مریم نواز کو جب انہوں نے چھوڑا تھا تو اسی بنیاد پر چھوڑا تھا کہ میں نے آپ کے لیے یہ ڈیل بریک کی، اور اب آپ لوگ یہ ماننے کو تیار نہیں ہیں کہ آپ نے جنرل باجوہ کے ساتھ ملاقات کے لیے مجھے بھیجا تھا اور مریم نواز نے بھیجا تھا، اور میں نے جنرل باجوہ کو راضی کیا تھا کہ مریم نواز سے ملاقات کی جائے. بہرحال اس کے بعد جو کچھ ہوا زبیر عمر خود ٹی وی پر آ کر بتا چکے ہیں. تو میں نے یہ بات اس لیے پورے اعتماد سے کی تھی کہ اب واقعی عمران خان کے لیے سب کچھ بدل سکتا ہے، کیونکہ یہ پہلا موقع ہے جب کوئی سینسیبل آدمی، جب کوئی باکردار آدمی، جب کوئی ایک تگڑا آدمی خان کو اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ریپریزنٹ کرے گا. دیکھیں پی ٹی آئی کے جو ماضی کے لیڈرز ہیں، جن میں شاہ محمود قریشی ہیں جو کوٹ لکھپت جیل میں ہیں، وہ ایک ایسی شخصیت ہیں جو اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کر سکتے ہیں. دوسرے ہیں پرویز الہی، انہوں نے بھی سخت جیل کاٹی، اس کے بعد وہ بھی سائیڈ لائن ہو گئے. کوئی اور ایسی پرسنالٹی نہیں رہی جو خان کے بہاف پر اسٹیبلشمنٹ سے بات کرے. ہاں اسد عمر ہو سکتے تھے، لیکن اسد عمر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خود زیر عتاب ہیں. تھوڑا عرصہ انہوں نے جیل کاٹی 9 مئی کے حوالے سے، اور اس کے بعد انہوں نے پارٹی چھوڑ دی. تو پی ٹی آئی کو ہائیسٹ لیول پر ریپریزنٹ کرنے کے لیے کوئی سینسیبل شخص نہیں تھا. شیر افضل مروت جیسے لوگ تھے، بیرسٹر گور جیسے تھے، اور گنڈا پور جیسے تھے، اور تحریک انصاف کو زبیر عمر جیسے شخص کی ضرورت تھی. تو خان نے منظوری دے دی ہے. اب آفیشلی یہ جوائننگ ہونے جا رہی ہے. یہ پچھلے 2 سالوں میں پہلی بڑی شخصیت ہوگی جو پی ٹی آئی میں شامل ہو رہی ہے. اب زبیر عمر کی شمولیت کو لے کر شہر اقتدار میں بہت سی خبریں گردش کر رہی ہیں. کئی لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ شاید یہ شمولیت خود اسٹیبلشمنٹ کی خواہش پر ہو رہی ہے، کیونکہ ایک ایسے ٹائم پر جب پی ٹی آئی میں کوئی شامل نہیں ہو رہا. پہلے تو یہ حالات تھے کہ پی ٹی آئی سے لوگوں کو نکالا جا رہا تھا، اب یہ پہلا موقع ہے کہ کسی کی شمولیت پی ٹی آئی میں کروائی جا رہی ہے. شاید وہ اسی وجہ سے کروائی گئی ہے کہ کوئی ایک سینسیبل وائس ہو جو آ کر ہم سے بات چیت کرے، جس پر خان کو بھی اعتماد ہو اور پی ٹی آئی کے کارکنان کو بھی اعتماد ہو. کیونکہ ابھی تک کوئی ایسی پرسنالٹی نہیں ہے جس پر پی ٹی آئی کا کارکن بھی یقین کر سکے. تو زبیر عمر کی شمولیت کو لے کر یہ خبر ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی خواہش بھی ہو سکتی ہے کہ کوئی سنجیدہ گفتگو کی جائے، کیونکہ خان کے حوالے سے بیرون ملک سے جتنے لوگ گئے، ابھی ڈاکٹر تنویر آئے وہ ایکسپوز ہو گئے. اب انہوں نے جس قسم کی گفتگو میڈیا پر کرنا شروع کیا ہے کہ میں تو خان کے پاس گیا تھا، میں نے کہا تھا کہ 9 مئی کے معاملے پر معافی مانگے. وہ جو امریکن ایک بزنس مین ہے جن کو نومبر کے مہینے میں خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ لایا گیا، گو کہ اب یہ بھی تصدیق ہوگی کہ خود خان نے منع کیا تھا کہ میرے پاس ڈاکٹر تنویر ملاقات کے لیے نہ آئے، کیونکہ خان اسے پہچان گئے تھے. تو زبیر عمر کی شمولیت کے بعد بہت سی چیزیں تبدیل ہوں گی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ نون لیگ پر یہ خبر قیامت بن کر گری ہے. نون لیگی سوچنے پر مجبور ہیں، یہ سوچ بچار کر رہے ہیں کہ کیا واقعی یہ شمولیت اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر ہوئی ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ نے یہ شمولیت کروائی ہے تو اس کا مقصد کیا ہے، اور اگر یہ اسٹیبلشمنٹ نے شمولیت نہیں کروائی تو کیا عمران خان نے زبیر عمر کے نام کی منظوری اس وجہ سے دی ہے کہ زبیر عمر پی ٹی آئی کے بہاف پر اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے. بہرحال آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید معاملات کھل کر سامنے آئیں گے، تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.